जिस तरह वहाँ ईसा अलैहिस्सलाम आए थे, वो तो आपको समझाने के लिए मैं बात कर रहा हूँ। 72 फिर के आए, उन्होंने क्या किया, कुफर का फितवा लगा दिया, या भी आपने लगा दिया। जरूरत क्या थी? आपको क्या खतरा है जमात अहमदिया से? उसकी वजह भी बताता हूँ ना। उसकी वजह ये है बस कि मेरा ख्याल जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम आप तशरीफ लाए ना, और आप पे नबूवत और रसालत का अली भाई आप था 3 ना। घंटे से बात कर रहे हैं, अब रुक भी जाएं अली भाई, मेहरबानी करें। यार तलत अब साहब आपको तकरीर बड़ी खत्म तकलीफ करें। है, शाह साहब तशरीफ फरमाए। मैं शाह साहब की मौजूदगी में तो वैसे ही नहीं बोलता, लेकिन ये आखिरी बात इनको ताहिर साहब को बता दूं, क्योंकि मेरे तो किसी सवाल का उन्होंने जवाब नहीं दिया। मैं इनके सवालों का जवाब दे रहा हूँ, सुन ले। भी देख लें, ऐसे लोग हैं काफी ये। भाई यार मुझे सुन तो लो ना भाई, उठा लेते हो तो हिम्मत रखा करो, सुन लिया करो जरा। ओ हिम्मत, अब 3 घंटे से ऊपर कितनी हिम्मत रखें। तो बंदा कोई ऐसा लाओ जो जिसको पता हो किसी बात का। हाँ हाँ, किसी लाओ, बंदा लाओ। मैंने शायद आपकी बात नहीं कर रहा, मैं इसकी बात कर रही हूँ जो बैठे हुए हैं। मैं शायद वो जवाब सुन लेना। ऐसा बल्कि कोई जवाब साहब सुन ले, कहने उसकी का क्या उसकी मतलब वजह है? ये है। ताहिर साहब को कुछ नहीं पता है, आपके कहने का क्या नहीं, मतलब नहीं, है? क्या है? हरगिज़ बात नहीं कर रहा, ऐसा तासुर ना कायम किया जाए मुझे। नहीं आप नीचे बैठ के डबल टैप करें। अब आपकी डबल टैप की बारी है जी। सही है जी, मैं सब दोस्तों को मेरी तरफ से, अल्लाह साहब, ये आप बदतमीजी नहीं करें। अच्छा मेरी तरफ नहीं से बदतमीजी तमाम, नहीं है, वो सैयद अली स्पिरिट साहब आए हुए हैं, उनसे बात कर लें। बात जी, मुकम्मल सब। करने दोगे? मेरा एक जुमला सुन लो। आखिरी जो ताहिर नहीं साहब ने नहीं, बात मेरा की, उसके बाद शाह साहब की एक बात दो की, ठीक है? सवाल हैं ताहिर साहब से, और बड़े आसान से सवाल हैं। इजाजत है ताहिर साहब? नहीं, मैं इजाजत तो नहीं देता, आप डीड बन के सवाल कर सकते हैं। नहीं मैं आपको देखें, आपकी इजाजत नहीं है तो फिर हम कैसे सवाल करें? बड़े आसान नहीं से ताहिर खान सवाल। साहब, ताहिर खान साहब मैं- बात सुने, ले लें इनका सवाल, ले लें, चलें ले लें। आप बुजुर्ग आदमी हैं, नहीं, ले लें इनका सवाल। ये मैंने आपको बताया कि 1967-70, अब हिसाब लगा लें कि 55 या 58 साल हो गए मुझे 67 से अब, कि ये इन मुल्लाओं के साथ मैं कर रहा हूँ। और रोज़ाना ये किसी का गला काटते हैं। कभी ओशन में एक वाक़या हुआ है, मेरे एक भाई जो थे वो पुलिस सर्विस में थे सिंध में, तो एक वीडियो भेजी, तो वो कोई आदमी नहर में आया था, डूब गया था। उन्होंने उठा के मौलवी साहब ने उसका जनाजा पढ़ा, कब्र बनाई। कुछ देर बाद हिंदू बरादरी के लोग आए, उन्होंने कहा जी हमारा आदमी है, उन्होंने कहा यही है। तो ये जो मुजाहिदीन इस्लाम हैं, इन्होंने कब्र खोदी, उसके साथ भी वही सलूक किया जो गुस्ताख रसूल के। कहते नबी की जरूरत नहीं, नबी ना आ जाए बस जुल्म हो जाएगा, सादरी उसका काम तमाम कर देगा। किस कदर हालत ज़ार है मुसलमानों की। ताहिर साहब, आप छोटे छोटे 2 सवाल हैं, उनका जवाब दे दें तो बड़ी मेहरबानी। मैंने तो आपको कहा कि आप ढीठ बन के सवाल कर लें, क्योंकि मैं अब इस वक्त सुबह के 6 बजने वाले हैं। नहीं तलत और खान मैं- साहब, चलो ताहिर खान साहब, ताहिर खान चलो साहब, ताहिर खान जी। साहब, ताहिर खान साहब बात सुने। ये आते रहते हैं, काफी अच्छी बात करते हैं, तो आप इनका ले लें, ठीक है? आप इनका ले लें सवाल। चले बात कर लीजिए। भाई हाँ जी, मैं सवाल आपसे करूंगा। ये सवाल याहिया बख्तियार साहब ने मिर्ज़ा नासिर से किया था। तो सवाल मैं पढ़ देता हूँ उन्हीं के अल्फाज में। उन्होंने कहा था, विल यू प्लीज़ गिव अस द ब्रीफ अकाउंट ऑफ मिर्ज़ा गुलाम कादियानी's life? When I say brief account of his life, I mean when he was born, where he was born, what was his education, the family background, and the date of death and the place of death. तो आप बता दें कि वो कब पैदा हुए मिर्ज़ा गुलाम कादियानी। मैं आपको यही कहूँगा, इंटरनेट भरा हुआ है। नहीं आप भी तो बता दें, आपको इल्म नहीं। आपको पता है कि ऐसे जो लोग होते हैं ना, खुदा उनको जलील करता है। डॉक्टर मुबशिर की वीडियो देखी। नहीं देखें, जवाब दें। नहीं, आप जवाब जो दें, आप जवाब दें। खामोश हो जाएं, म्यूट कर दें। नहीं म्यूट तो नहीं ना। देखें, मैंने तो सादा सा सवाल किया, इसीलिए काफिर करार दिया ना आपको। ऐसे ही जवाब दिए थे मिर्ज़ा नासिर। मैं आपको बात बताऊं, मैं आपको बात बताऊं कि मुझ पे पाबंदी है, वरना मैं बहुत कुछ कह सकता हूं। आपको इल्म होना चाहिए कि उन्होंने वो दिया था
اور ہم نے جواب دیا تھا دینا جواب یہ صفحہ نمبر 5 پر نہیں طاہر صاحب سیدھے سوال کا سیدھا جواب صفحہ نمبر 5 ہے 1974 کی کارروائی ہے. یہ بتائیں کہ مرزا غلام قادیانی کی ڈیٹ آف برتھ کیا ہے؟ آپ بتا دیں بس. مجھے نہیں پتا. مجھے یہ بتائیں میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں. اچھا چلیں ٹھیک ہو گیا. نہیں آپ نے کہہ دیا نہیں پتا. نہیں مرزا ناصر کو بھی نہیں پتا تھی. آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے مرزا ناصر نے جواب دیا اس کے متعلق میں درخواست کروں گا کہ مجھے وقت دیا جائے، میں بعد میں لکھ کر دے دوں گا. ٹھیک ہے چلو مرزا ناصر اور آپ ایک ہی بوٹ میں ہیں، فکر نہ کریں. اچھا آپ نے ایک بات کہی کہ ہم 72 فرقے ہیں. اگر کوئی شخص کہے کہ مسلمانوں کے 73 فرقے ہیں تو وہ تو جھوٹا ہوگا نا پھر. یہ آپ حضرت مسیح علیہ السلام کی تحریرات کو لے رہے ہیں. تو اور کس کو لوں؟ آپ اس کو نہیں مانتے تحریرات کو؟ وہ یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا کہ میں آپ کو آخری جو سوال ہوا تھا، لیکن سب دوستوں سے گزارش ہے کہ میرا نام کوٹ نہیں کریں گے. مولانا مفتی محمود نے یہ سوال کیا کہ 72 فرقے آپ کو کافر کہتے ہیں. تو مرزا نہیں ہم تو مرزا قادیانی کی بات کرتے ہیں. آپ مجھے بتائیں مرزا نہیں آپ سوال الٹاتے ہیں. یہ دیکھیں سنیں نہیں ایک منٹ طاہر صاحب خاموش ہو جائیں. اگر آپ خاموش نہ ہوئے تو میرا ٹائم ہو چکا، میں چلا جاؤں گا. پلیز میں آپ کو ذرا سخت الفاظ کیوں کہ پلیز شٹ یور ماؤتھ، منہ کو بند کریں. نہیں بدتمیزی نہیں کرنی. بدتمیزی نہیں کرنی. آپ میوٹ ہو جائیں. طرف نہ لے کے جائیں. دیکھیں بدتمیزی نہیں کرنی. سمجھ گئے؟ دونوں بزرگ آدمی ہیں. دیکھیں غلط طرف بات نہ جائے، اچھے طریقے سے. میں ان کو جواب دے رہا ہوں. نہیں سوال تو سنو نا. جواب کیسے دے رہے ہو؟ سوال سنتے نہیں ہو، پاگل پن کی باتیں کرتے ہو. ایک چھوٹی سی بات سمجھ نہیں تمہارے دماغ میں بیٹھتی. تو پھر ایسے کرو کہ میں نے وہاں سے ڈگریاں لی ہیں فیڈرل پبلشرز کا. میں ڈی جی راؤ وہاں کورٹ میں چلے جاؤ. سپریم کورٹ میں نئے وکیل آئے، ان کو یہ کس کو آپ نے لگایا تھا؟ سیدھا سوال سیدھا جواب. نہیں کچھ بھی نہیں یار، آپ کے پاس کچھ بھی نہیں. ہم 72 فرقوں کو کافر سمجھتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا. آپ لوگ مرزا قادیانی کو جھوٹا کہتے ہیں. آپ لوگ مرزا قادیانی کو جھوٹا کہتے ہیں. یہ میں بتا رہا ہوں ساری دنیا کو. قادیانی خلیفہ گروہ مرزا غلام قادیانی کو جھوٹا اور مرتد قرار دیتا ہے. یہ ثابت کر رہا ہوں میں. کریں ہاں سنیں. کفار مکہ کی جو اسمبلی تھی دارالندوا نے نہیں بھائی خاموش تو آپ نے کہا 2 سوال ہے. آپ تو پوری ڈسکشن دارالندوا نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم نہ پہلے مرزا قادیانی کی بات ہو جائے نا، ادھر ادھر نہیں کرنی. مرزا کا آپ نے کہا کہ میرا وقت نہ ضائع کرو. نہیں وقت آپ ہمارا ناظر صاحب یہ خزائن جلد 22 سارے لوگ وہی مرزا قادیانی کی تحریر ہے کہ اصل بات یہ ہے کہ قرون ثلاثہ کے بعد امت مرحومہ 73 فرقوں میں منقسم ہو گئی. مطلب قرون کہتے ہیں صدیوں کو، ثلاثہ مین 3. مرزا قادیانی کہتا ہے کہ 3 صدیوں اسلام کے 3 صدیوں کے بعد ہی 73 فرقے بن گئے. آپ کہتے ہیں مرزا قادیانی جھوٹا ہے، میں بھی یہی کہتا ہوں. ٹھیک ہے کہے نا. ہاں آپ بھی کہہ رہے ہیں نا مرزا قادیانی. آپ نے اس کی تاریخ پیدائش نہیں بتائی کیونکہ مرزا قادیانی کہتا ہے میں 1840 1841 میں پیدا ہوا. آپ لوگ کہتے ہیں 1835. مجھے آپ کی جاہلیت کا پتا تھا. دیکھیں بات سنیں، شاتم تو آپ لوگ ہیں بھائی. نہیں چلے آپ تو دیوبندی تو بریلیوں کو شاتم کرتے شہیدی ان کو. نہیں مرزا قادیانی آپ اسے جھوٹا کیوں کہتے ہیں؟ مرزا قادیانی ہم نے نہیں کہا کرتے ہیں. نہیں آپ جھوٹا کیوں کہتے ہیں مرزا قادیانی؟ ہم نے نہیں کہا. ہم تو 72 فرقوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مرزا کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ 72 فرقے جہنمی ہوں گے. نہیں تو آپ جہنمی میں مان لیں اپنے آپ کو. نہیں مرزا اور پاکستان کو آپ نے جہنم بنا دیا ہے. مرزا کہتا ہے 73 فرقے تو صدیوں پہلے بن گئے ہیں. اچھا چلو 73 میں فکرے آپ مرزا قادیانی کو کیوں جھوٹا کہتے ہیں یہ بتائیں.
آپ نہیں مرزا قادیانی کو کیوں جھوٹا کہتے ہیں؟ میں آپ کو کذاب اور 72 فرقوں کو کافر سمجھتا ہوں. بھئی مرزا قادیانی تو کہتے ہیں 73 لوگوں حوالہ نوٹ کرو خزائن کی جلد 22 صفحہ نمبر 44 حقیقت الوحید دوسرا حوالہ نوٹ کرو. نہیں ایک منٹ آپ مرزا قادیانی میں تو مرزا قادیانی کی فیور کر رہا ہوں آپ کیوں جھوٹا کہتے ہیں مرزا قادیانی جو غلیظ گندے لوگ نہ لیں کتابوں کا نام نہ لیں کتابوں کے حوالے نہ دیں پلیز ٹھیک ہے جو اپنی ڈیبیٹ ہے وہ کریں نہیں میں نے کتابوں کے حوالے تو ہم دے رہے ہیں کہ میں ان سے ایک سادہ سا سوال ہے کہ آپ لوگ مرزا قادیانی کو جھوٹا کہتے ہیں پھر کہتے ہیں کہ اس کو مان لو یہ بات بتا دیں. نہیں آپ یہ کیوں چھپا رہے ہیں اگر وہ نہیں بتا رہے ہیں تو یہ بتا رہے ہیں تو ہمیں پتہ چلنا چاہیے نا. یہ جو اتنے بندے بیٹھے ہیں یہ کچھ سیکھنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں نا. ہاں نہیں میں تو مرزا قادیانی کی حمایت کر رہا ہوں بھائی اس کی فیور کر رہا ہوں. آپ کیوں جھوٹا کہتے ہیں مرزا قادیانی کو؟ نہیں ہم تو نہیں کہتے ہم نے کبھی کہا ہے میں نے کہا وہ تو کہتا ہے کہ 73 فرقے 1100 سال پہلے بن چکے آپ کہتے ہیں کہ 73 بنے. دیکھیں ابو جہل کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ابو جہل چھوڑ دیں وہ ہمیں پتہ ہے کہاں پر رہتا ہے. یہ بتائیں یہ دیکھیں اگلا حوالہ نوٹ کریں مجھے خزائن کی جلد 17 صفحہ نمبر 226 تحفہ مولودیہ. مرزا کہتا ہے کہ یہی وہ زمانہ ہے جس میں ہزارہ بدعات اور بے شمار ناپاک رسومات اور ہر قسم کے شرک خدا کی دیکھیں پھر یہ نادر صاحب پھر کہے گا اور میری بات سننے کے لیے تیار نہیں ہے تک پہنچ گئے. آپ مرزا کو جھوٹا کیوں کہتے ہیں؟ بس اتنا بتائیں. آپ کہتے ہیں مرزا جھوٹا ہے. اس کو میوٹ کرائیں اس کو میں جواب دیتا ہوں. جی نہیں سیدھا جواب دینا ہے نا. نہیں سیدھا نہیں دیں جواب میں آپ سے اجازت وہ یہ ہے کہ مفتی محمود صاحب نے یہ کہا تھا کہ 72 فرقے آپ کو نہیں مرزا قادیانی کی بات ہو رہی ہے ادھر کی باتیں نہیں میں سنتا. نہیں مرزا قادیانی تو مرزا قادیانی کو جھوٹا کیوں کہتے ہو طاہر صاحب؟ یہ میں نے نہیں کہا نہیں مرزا قادیانی کو آپ جھوٹا کیوں کہہ رہے ہیں؟ وہ تو کہتے ہیں 73 ہیں آپ کہتا ہے 72 ہیں. جی وہ یہ ہے مرزا قادیانی جھوٹا ہم بھی کہتے ہیں لیکن آپ کیوں کہتے ہیں؟ نہیں دیکھیں اب آپ نے 10 دفعہ کہہ دیا اب چلو کہتے جاؤ. ہاں جواب دینا آپ نے ایک دفعہ بھی جواب نہیں دیا. نہیں میری بات اچھا اور سنیں یہ مرزا قادیانی ناظر صاحب مجھے ابو جہل بھی اس کو دیکھ کے اللہ تعالیٰ ابو جہل کو بھی معاف کر دے گا. خدا حافظ انشاءاللہ پھر بات ہوگی. سنو میری بات سنو. مرزا غلام قادیانی کے ہاتھ کی لکھی تحریر ہے 27 اکتوبر 1907 میں اس نے یہ لکھی. یہ اس کی آخری وصیت ہے. میں پڑھتا ہوں لوگوں سنو مرزا قادیانی کی آخری وصیت. وہ لکھتا ہے مرزا کے لفظ میری رائے تو یہی ہے جس امر پر یہ انجمن کا فیصلہ ہو جائے کہ ایسا ہونا چاہیے اور کثرت رائے اس میں ہو جائے تو وہی امر صحیح سمجھنا چاہیے اور وہی قطعی ہونا چاہیے. لیکن اس قدر میں زیادہ لکھنا پسند کرتا ہوں کہ بعض دینی امور میں جو ہمارے خاص اغراض سے تعلق رکھتے ہیں مجھ کو محض اطلاع دی جائے اور میں یقین رکھتا ہوں یہ انجمن خلاف منشا میرے ہرگز نہیں کرے گی. لیکن صرف احتیاطاً لکھا جاتا ہے کہ شاید وہ ایسا امر ہو کہ خدا تعالیٰ کا اس میں کوئی خاص ارادہ ہو اور یہ صورت صرف میری زندگی تک ہے. اور لوگوں سنو مرزا قادیانی کہتا ہے اور بعد میں ہمیشہ ہر ایک امر میں صرف اس انجمن کا اجتہاد کافی ہوگا. وہ کہتا ہے کوئی خلیفہ نہیں ہوگا. آپ اس کو جھوٹا کیوں کہتے ہیں؟ آپ کی خلافت تو مرزا غلام قادیانی کی آخری وصیت 27 اکتوبر 1907 کی خلاف ورزی ہے. آپ جواب دیں. آپ مرزا قادیانی کی بات کیوں نہیں مانتے؟ وہ تو کہتا ہے خلیفے جو ہیں جعلی اور لعنتی ہیں. وہ تو کہتا ہے انجمن ہمیشہ فیصلہ کرے گی. کیوں آپ نے خلاف ورزی کی مرزا قادیانی کی آخری وصیت کی؟ بولے. مجھے تو ایسا پتا چل رہا ہے جیسے وہ ہم نے سنا نہیں ہے دجال آئے گا تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھے گئے تو وہ نمک کی طرح پگھل جائے گا. یہ دونوں اسی طرح چلے گئے ہیں ادھر سے بھاگ گئے ہیں. نہیں دیکھیں یہ لوگ کہتے ہیں مرزا قادیانی جھوٹا ہے. جھوٹا تو ہم بھی کہتے ہیں. میں تو مرزا قادیانی کی فیور کرنے آیا. میں نے کہا کہ بھائی فیور نادر بھائی چلے گئے اور سسٹر نادر بھائی کدھر گئے ہیں؟ ہاں بلائیں جی نادر صاحب کو بلائیں. باتوں کا جواب دیں نا ان کو. پہلے تو آپ نے سب کو بیوقوف بنایا ہوا تھا نا. وہ آ گئے ابھی ان کو جواب دیں.
ہاں نہیں نہیں، میں تو دیکھیں قادیانیوں کو تو شکر گزار ہونا چاہیے کہ میں مرزا قادیانی کی فیور کر رہا ہوں. میں تو کہہ رہا ہوں بھائی مرزا قادیانی کو لانتی ہو، جھوٹا کیوں کہتے ہو؟ مرزا قادیانی کو جھوٹا نہ کہو، اس کی بات مان لو. وہ کہتا ہے میں 1840 میں پیدا ہوا، تم کہتے ہو 1835 میں. وہ کہتا ہے 72 فرقے اسلام کے 300 سال بعد ہی بن گئے، تو تم 73 فرقے بن گئے تھے، تم کہتے ہو 72 ہو گئے، اب آج تک 72 ہے. تم مرزا قادیانی کو جھوٹا کیوں کہتے ہو؟ تم اپنے آپ کو جماعت کہتے ہو. مرزا قادیانی لکھ کر دے گیا 6 مرتبہ کہ میں نے ایک فرقہ بنایا ہے، جماعت نہیں بنائی. اور مرزا قادیانی کی آخری وصیت کہتی ہے میں نے یہ انجمن 14 آدمیوں کی بنائی ہے، اور اس کے اپنے لفظ ہیں یہ صورت میری زندگی تک ہے کہ مجھے اطلاع دی جائے، بعد میں ہمیشہ ہر ایک امر میں صرف اس انجمن کا اجتہاد کافی ہوگا. یہ تو تم نے خلیفے کیوں بنائے جب انجمن بنائی مرزا نے؟ میرا تو سادہ سا سوال ہے قادیانیوں سے، بھائی تم مرزا قادیانی کو جھوٹا کیوں کہتے ہو؟ مرزا تو لکھ کر دے گیا ہے کہ وہ خاکروب خاندان سے تھا. دید حق میں لکھا ہے، 2 کافروں کی کہانی میں لکھا ہے کہ وہ کافر پیدا ہوا، چوڑا تھا. تم اس کو کون سا مغل بناتے ہو؟ میرا قادیانیوں کی، میں مرزا قادیانی کی ایڈوکیسی کر رہا ہوں. بھاگ جاتے ہیں یہ پھر بات سنے بغیر. السلام علیکم شاہ صاحب. وعلیکم السلام. یہ مجھے پتا تھا کہ یہ ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے. دیکھیں انسانیت کا ایک اصول ہے کہ سیدھا سوال پوچھا جائے، یہی اسی لیے انہیں کافر قرار دیا گیا کیونکہ یہ کافر ہیں. صفحہ نمبر 5 پر اس نے سیدھا سوال کیا، کہتا ہے جی وہ میرا دادا تھا. اس نے سیدھا سوال کیا صفحہ نمبر 5 پر کہ تاریخ پیدائش بتا دو، کہاں پیدا ہوا بتا دو، کتنی تعلیم دی، کس خاندان سے تھا. اب وہ مرزا ناصر کیا کہتا ہے جی ہم تو 1835 کہتے ہیں، تو انہوں نے تو ریفرنس رکھے ہوئے تھے کہ 1840 1841 سے نیچے اترتا ہی نہیں ہے مرزا قادیانی. انہوں نے تو دید حق کو اور 2 کافروں کی کہانی اس وقت موجود تھی اسمبلی میں، انہیں تو پتا تھا یہ خاکروب خاندان سے. وہ انہیں کیا بتاتا کہ یہ ہم تو اپنے آپ کو مغل فارسی پتہ نہیں کیا کیا کہتے ہیں. تو بات یہ تھی کہ اس مرزا ناصر نے جو کہتے ہیں جناب اسمبلی میں منہ بند کر دیا. بھئی میں نے آپ کو پڑھ کر سنائی اسمبلی کی کاروائی، وہاں تو مرزا ناصر کہتا ہے جی اور سوال دیکھیں کتنا سیدھا صاف سوال کیا گیا ہے، اور اس کے جواب میں مرزا ناصر کے لفظ میں دوبارہ سوال بھی پڑھ دیتا ہوں. مرزا ناصر یحییٰ بختیار صاحب کہہ رہے ہیں کہ پلیز، انگریزی میں وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے مختصراً بتاؤ غلام قادیانی کے بارے میں، اس کی تاریخ پیدائش بتا دو، کہاں پیدا ہوا، کتنی تعلیم لی، کس خاندان سے تھا، کب مرا، کس جگہ مرا. مرزا ناصر کا جواب ہے جی اس کے متعلق میں درخواست کروں گا کہ مجھے وقت دیا جائے. یار آپ اس کے باپ دادا کے بارے میں کوئی پوچھے اور وہ اپنے آپ کو آپ اس کا خلیفہ کہتے ہو، تو یہ 3 سیدھے سوالوں کا جواب اس نے نہیں دیا. کہتا ہے میں بعد میں لکھا ہوا آپ کی خدمت میں پیش کر دوں گا. کہتا ہے میں نے منہ سے نہیں بول کر بتانا. اچھا سید اور اس پہ انہوں نے ہاں جی خان نے کہا تھا، انہوں نے کہا تھا حضرت کہ صاحب میرا آپ سے نبیوں کے لیے ان کی پیدائش کا اور سوال ہے وفات ایک کا جو ہے منٹ. نا وہ جی ہے. جی اچھا میرے آپ ان سے سوال ہے، 1 منٹ رک جائیں. ہاں نادر صاحب آپ جو میرا مرضی آپ سے کہیں، سوال آپ کی بات ہم ہے سن سید اور لیں گے. اسپرٹس. جی آپ کی آواز نہیں آ رہی، کیا میرا کنیکشن خراب ہے یا آپ کا؟ نہیں آواز نہیں آ رہی ان کی شاید. تو میں تو جب تک ان کا کنیکشن ٹھیک ہوتا ہے، میں تو ایک بات کہوں گا کہ قادیانی جماعت مرزا غلام قادیانی کو جھوٹا کہتی ہے. قادیانی جماعت کا عقیدہ اور ان کی باتیں مرزا غلام قادیانی کے بالکل مخالف سمت میں ہیں. تو میں نے تو طاہر صاحب سے یہی کہا تھا کہ مطلب کیوں آپ ایسا کرتے ہیں؟ دیکھیں کہ ایک چیز کا جواب نہیں ہے ان کے پاس، یہ اس کو کہتے ہیں جہالت. جی شاہ جی وہ اصل میں ان سے بات ایسے ہی ہوئی تھی. یہ تو چلیں
कुरान और हदीस को तो इस सिरे से मानते ही नहीं है। नहीं नहीं, उस पर तो बात ही मिर्जा नहीं है। गुलाम कादियानी को नहीं मानते, ये उसको नहीं नहीं, ये हैरानी नहीं होती आपको कि मिर्जा कादियान। सर मेरा आपसे हाँ जी सवाल जी, नादर साहब बताएं। स्पिरिट साहब, मेरा आपसे सवाल था जी जी। आपके वालिद मोहतरम साहब इस दुनिया में हयात हैं या दुनिया से चले गए? नहीं नहीं, वो तो वफात पा चुके। अच्छा, आपके दादा हुजूर, जाहिर सी बात है वो भी चले गए होंगे। नहीं नहीं, वफात पा चुके। हाँ जी, अच्छा, क्या आप अपने दादाजी का सन वफात बता सकते हैं और टाइम? बिल्कुल बता सकते। जी आप बताएं, किस सन में उन्होंने वफात पाई, देखिए कौन सी आजकल तो टाइम? कब्र के ऊपर लिखा होता है ना किस सन में वफात। बिल्कुल जी जी। बिल्कुल, हम तो वक्त भी बता सकते हैं। अच्छा, तो आप अपने परदादा जी का भी बता सकते हैं ऐसे ही? बिल्कुल बता सकते हैं, उनकी भी लिखी हुई है वहाँ पर। देखें कादियानी जो है, अताब एक जो था इनका दादा, अच्छा, उसकी कौन सी तारीख परदादा जी? पैदाइश इन्हें इल्म है। नहीं, एक मिनट सुन लेना। जो गुलाम मुर्तज़ा जिसे ये मिर्ज़ा कादियानी का बाप कहते हैं, उसकी तारीख पैदाइश तो ये इन्होंने लिखी हुई थी, ये खुद इन्होंने मिटाई। उसके कतबे से शुरू में लिखा हुआ था कि 1791 में पैदा हुआ और भग्गोवाल ज़िला होशियारपुर में पैदा हुआ, और फिर बाज़ जगहों पर लिखा है कि जुलाई के महीने में पैदा हुआ। ये गुलाम नहीं मुर्तज़ा के बारे में है। 1891 की बात कर रहे हैं, नीचे किसी दोस्त ने लिखा। जी अच्छा अच्छा, 1791 में, जी जी बिल्कुल। हाँ, गुलाम मुर्तज़ा की जो सने पैदाइश पर किसी को इख्तलाफ नहीं है। वो 1791 को भग्गोवाल जिला होशियारपुर में पैदा हुआ। डॉक्टर साहब, मुझे पैदाइश के साल पे इख्तलाफ नहीं है, लेकिन जगह पे इख्तलाफ है। जहां पर वो 1791 में गुलाम मुर्तजा को पैदा कर रहे हैं, वहां पर वो लोग उस वक्त थे नहीं। वो तकरीबन उसके 11 साल बाद गए हैं बग्गोवाल। तो वो 11 साल पहले बग्गोवाल जाके किस तरह पैदा हो गया? और ये तो कादियानियों को बताना चाहिए ना, मतलब लिखा यही है। और वो आप क्यों कह रहे हैं? ये देखें, नादर साहब की ब्रॉड है, आप ऐसी बात कर नहीं सकते यहाँ पर। आप उन्हें गलत कह रहे हैं। मैं तो फेवर करने आया था, नादर साहब को पता लग गया। मैं तो सिर्फ एक मासूम सा सवाल था मेरा कादियानियों से कि भाई तुम मिर्जा कादियानी को झूठा क्यों कहते हो। मैं तो सबूत दे रहा था कि देखें मिर्जा कादियानी ने ये कहा है, आप उसे झूठा ना कहा करो। उन्होंने इनको हुक्म दिया है ना डॉक्टर साहब, मिर्जा साहब ने इनको हुक्म दिया है कि मैं दिखाता हूँ, एक मिनट आपको, जंगे मुकद्दस का आखिरी पेज, एक सेकंड दीजिएगा, जंगे मुकद्दस खोल लें। यार डबल टैप भी कर लो प्यारे भाइयों, जितने बैठे हुए हैं हमारे भाई ने, जितने मुसलमान, सिर्फ डबल टैप करें। अहमदियों से नहीं कह रहा हूँ। हाँ, जो मुसलमान होगा ना उसका डबल टैप शो होना चाहिए। अब मैं देख रहा हूँ कौन कौन नीचे मुसलमान बैठा है, अदरवाइज नीचे सारे मैं समझ लूंगा अहमदी ही बैठे हैं। आप हाँ साहब, ये देखें, ये खुद मिर्जा साहब ने इनको हुक्म दिया है कि अगर मैं अब्दुल्ला आथम वाली पेशगोई में झूठा निकलूं और आज की तारीख से 1 साल के अंदर अंदर सजाए मौत हाविया से, दोनों में से जो फरीक झूठा है वो अगर मौत ना सजाए मौत हाविया से ना मर जाए तो मैं झूठा हूँ, मेरे लिए सूली तैयार रखो। वो कहते हैं मेरे मुझे फांसी दी जावे, रस्सी मुझे से फांसी खींचा दी जावे, मुझे जलील किया जावे, मुझे झूठा कहा जावे, हर एक बात के लिए वो कह रहे हैं मैं तैयार हूँ। और फिर कहते हैं अल्लाह जल्ला शानहू की कसम खाकर कहता हूँ वो जरूर ऐसा ही करेगा, जरूर करेगा, जरूर करेगा। आपको खुद पता है डॉक्टर साहब, जब आपको बंदा 3 दफा रिपीट करता है वो क्या उसका मकसद होता है। जमीन आसमान टल जाए, उसकी ये बातें नहीं टलेंगी। और फिर आगे जाके कहते हैं कि अब ना हक हंसने की जगह नहीं। वो कहता है अब यहाँ पर हंसाना ना करो, मेरे ऊपर ठट्ठे ना मारो। जमात कादियान को ही कह रहे हैं, ये हमें नहीं कह रहे। अब इसमें हंसने की जगह नहीं। अगर मैं झूठा हूँ तो मेरे लिए सूली तैयार रखो, तमाम शैतानों, बदकारों और लांतियों से ज्यादा मुझे लांती करार दो। तो वो तो खुद इनको कह के गए हुए हैं कि इनको झूठा झूठा कह के लांती, बदकार, शैतान सबसे ज्यादा इनको करार दो। तो ये उनकी हिदायत पे अमल कर रही है जमात कादियान डॉक्टर साहब।
हाँ तो नहीं देखें, मैं तो मुझे थोड़ी सी परेशानी इस बात पर है कि कादियानी, मिर्ज़ा कादियानियों को क्यों झूठा कहते हैं। चलो भाई, हमें कह लें, जो भी कह लें, वो तो ठीक है, लेकिन मिर्ज़ा गुलाम कादियानी को तो झूठा नहीं कहना चाहिए ना। क्या ख्याल है फैज भाई? जानते हैं वो झूठा है, नहीं इनको वो तो पता अल्लाह है दलान कि वो उसको झूठा झूठा है। कहते हैं। नहीं, उनको कहो ना वो 72 फिरकों वाली हदीस सुनाओ, तो वो कहते हैं जी जमात तो हम है। उनको फिर दिखाओ कि भाई ये देखो, मिर्जा कादियानी कहता है मैंने एक फिरका बनाया है, मैं कोई जमात नहीं बनाई जे। फिर तो इन्होंने बोल्ड करके लिखा हुआ है एक और जगह पर कि नया फिरका बनाया है मिर्जा कादियानी ने, बोल्ड किया हुआ है। ये भी नहीं कि कहीं मिस ना हो जाए किसी से फिरका बना। और कादियानी कहते हैं नहीं हम जमात हैं। मिर्जा कादियानी कहता है खिलाफत कोई नहीं होएगी, अंजुमन होगी। वो कहते हैं जी खलीफा खुदा बनाता है। मुझे बड़ी परेशानी इस बात की है कि भाई एक तो धोखेबाज होता है ना, कुछ अकल करता है कि खुद अपने गुरु को झूठा ना कहे। ये तो मिर्ज़ा कादियानी को ऐसे फराफर झूठा कहते हैं और फिर कहते हैं मिर्ज़ा कादियानी को मान लो। ये है ना फैज भाई परेशानी। मतलब मैं इस मसले को हल करना चाहता हूं कि भाई जिसको तुम झूठा कहते हो, हम भी झूठा ही कहते हैं उसको। हम तो उसको कोई सच्चा बच्चा नहीं कहते, लेकिन तुम क्यों झूठा कहते हो उसको, ये प्रॉब्लम है। आप एक तो जो नादिर मैं साहब से बताऊं, जवाब ले लेते हैं जी। चले इनसे लेते हैं, चले। हाँ जी जी प्यारे भाई, होली स्पिरिट साहब, मैं आपको बात बता रहा हूँ, हम झूठा कोई नहीं कहते। जमात अहमदिया नहीं झूठा कहती उनको। वो जो आप कहते हैं भाई, अभी देखे ना वो कह के गया है ना, प्यारे हुजूर की तालीमात ही नहीं, ठीक है, प्यारे हुजूर की तालीमात अगर पढ़ लेते तो वो झूठा कहते ही नहीं प्यारे हुजूर को। अच्छा, लो जी मसला हल हो गया। जमात कादियानिया ने वो तालीमात को पढ़ा नहीं है, बस ठीक हो गया। देखे ना, किसी ने तो सेंसिबल जवाब उन्होंने दिया है तो ना। कहा नहीं इनके जवाब बिल्कुल सच्चा है, ठीक डॉक्टर साहब, जवाब इनके दिया। पीरो राकिब ने तो कहा था जो 3 दफा मेरी किताबें नहीं पढ़ता मुझे उसके ईमान पे शक है। नहीं उन्होंने आपको तो बता ईमान दिया ना, मुकम्मल वो नहीं है। पढ़ते नहीं है। उन्होंने तो ये तहरीर भी नहीं पढ़ी कि 3 मरतबा पढ़नी चाहिए। मतलब वो तो उस वक्त उन पर लागू हो जब उन्होंने पढ़ा हो तो इनकार किया हो। हाँ नहीं, मसला आपने हल कर दिया। ये आप अपने सब भाई बंदों को बताएं कि किताबें में काबिल हो। अब मुसलमानों ने पढ़ रखी हैं सारी किताबें, तो उनको आप इतला कर दें बराए मेहरबानी कि तुम भी पढ़ लो, तो वरना कोई अच्छी बात नहीं होगी कि आके मिर्ज़ा कादियानी को झूठा कहते हो। यही मिर्ज़ा नासिर ने उसको झूठा कहा था, फिर असेंबली वालों ने कहा कि ठीक है। वो जो कादियानी मेंबर पार्लियामेंट थे उन्होंने भी कहा भाई ये तो झूठा खुद कह रहा है, तो हम भी तो झूठा क्यों ना कहें। तो बस इतना सा मसला है। मुझे इजाज़त दें। बहुत शुक्रिया नादिर साहब, आपने हमें मौका दिया, लेकिन वो भाग गए। नहीं, आप ये तो मानेंगे आज हमने रिस्पेक्ट से आपसे बात की है, ये हाँ तो नहीं मानेंगे। बहुत शुक्रिया आपका। लेकिन वो जो आपके मेहमान थे वो ना उन्होंने मेरा सवाल मतलब ठीक से जवाब दिया। वो तो इधर उधर की बातें करते हैं। आप उनके बारे में कुछ बुजुर्ग आदमी है सैयद होली स्पिरिट साहब, वो बुजुर्ग आदमी है, ठीक है। आपको पता है बुजुर्गों का ज़हन बच्चों की तरह होता है, हाँ कभी बात लॉलीपॉप ठीक की है। तरह, कभी इमली की तरफ, तो वो इधर उधर घूमते रहते हैं। मसला नहीं है, हाँ तो शान हो। ठीक हो गया। नहीं देखिए, सबसे सेंसिबल किताबी जवाब आप जुमला, ही देते हैं। डॉक्टर साहब एक किताबी जुमला आपकी नजर, आप मुझे पता है आज सैटरडे आप जा रहे हैं, आपने बड़ा माशाल्लाह अच्छा सवाल पूछा कि जमात कादियान क्यों मिर्जा गुलाम कादियानी को झूठा करार देने पर हाँ बस ये बड़ी परेशानी की बात है ये। ये सर देखिए जरा एक्सपैंड करो ना, क्या नाम है तलत साहब। असल में मैंने वीडियो बनाई थी जमात कादियान के लिए, मिर्जा गुलाम कादियानी के 10 झूठ। उसमें पहले नंबर के ऊपर जो मैंने झूठ रखा था ना, पहले नंबर के ऊपर डॉक्टर साहब, वो वही वाला रखा था कि अगर कुरान ने मेरा नाम इब्ने मरियम नहीं रखा तो मैं झूठा हूँ। रूहानी खजाइन जिल्द 19 सफ़ा नंबर 98। ये तहरीर लेके मैं हर कादियानी के घर, हर कादियानी की ब्रॉड पे, कोई एक ब्रॉड नहीं है जिधर मैं ये तहरीर लेकर नहीं गया, स्कैन लेकर नहीं गया और जाके नहीं पूछा कि मुझे बताएं वो आयत कहाँ है। कई दोस्तों के पास कई कादियानियों की रिकॉर्डिंग है जो मैं यही सवाल हर कादियानी मुरब्बी से पूछ रहा हूँ, लेकिन मुझे जवाब में कोई आयत नहीं दिखाई गई। तो मुझे इस चीज़ के ऊपर अब यकीन होता जा रहा है कि जमात कादियान ने वाकई को कुरान इधर उधर फ्लोर के ढूंढने की कोशिश की है कि मिर्जा का नाम कहाँ पर लिखा है इब्ने मरियम। नहीं जब उनको नजर नहीं आया
تو انہوں نے اس چیز پر یقین کر لیا کہ مرزا واقعی جھوٹا ہے. یہی اچھا نہیں بات تو ویسے ٹھیک ہے لیکن مرزا تو جھوٹا ہے لیکن اچھا اب وہ چلیں اسی لیے ان کی تعداد تو اب پہلے ملین ہوا کرتی تھی اب 3 لاکھ بھی نہیں ہے اور یہ خلیفہ گروپ تو پھر یہی سب سے زیادہ شاطم ہے. کہہ کے جائے گا مرزے کو جھوٹا, آپ کے جاتے جاتے کہہ کے جائے گا. یہ لاش یہ آیت کہاں پر ہے؟ آیت دکھاؤ, نہیں تو مرزا صاحب کو جھوٹا کہنا ہے. جلدی کرو. ہاں دکھاؤ بھئی آیت نکال دو. نہیں آیت تو بہت مشکل کام ہے ان کے لیے. وہ ہم تو پوچھتے ہیں بھئی مرزا قادیانی جو بات کہتا ہے آپ اس سے ایگری کیوں نہیں کرتے؟ مرزا قادیانی کہتا ہے میں 1840 میں پیدا ہوا. آپ کہیں گے ٹھیک ہے جی مرزے نے کہہ دیا چاہے وہ پیدا ہوا یا نہیں, مرزے نے کہہ دیا تو ٹھیک ہے مان لو. تو مانتے کیوں نہیں ہو؟ مرزے نے کہا جی وہ 73 فرقے تو 1100 سال پہلے اس کے آنے سے بن چکے تھے. آپ کہتے ہو نہیں جی آج بھی نہیں بنے. تو آپ مرزے کو جھوٹا کہتے ہو. مرزا کہتا ہے جی خلافت جال سازی ہے اور انجمن چلائے گی جو لوری جماعت کے پاس ہے. آپ کہتے ہو نہیں جی یہ. ڈاکٹر صاحب شام کو آپ فارغ ہیں سر؟ آج سیٹرڈے ہے یا مصروفیت ہے آپ کی کوئی؟ ہاں نہیں آج تو چھٹی ہے. اچھا فارغ ہیں, چلیں شام کو پھر انشاءاللہ پروگرام کریں گے یہ مرزا غلام قادیانی کے جھوٹوں کے اوپر ہی. کیا کہتے ہیں؟ ہاں نہیں بالکل ٹھیک ہے. نہیں آپ اس پر کریں بھئی جماعت قادیانیوں کو بتائیں کہ بھئی ہم تو جھوٹا کہتے ہیں, ہمارے پاس ریزن ہے اور سچی ریزن ہے. آپ لوگ جھوٹا کہنا چھوڑ دیں بس. بہت شکریہ آپ کا. شاہ صاحب طلعت صاحب کی بہت ہمت ہے جو آپ کے بروڈ پہ بٹھا کے یہ سن رہے ہیں. نہیں میں اسی لیے جا رہا ہوں. میں نے کہا کہ بہت ہو گیا. اللہ حافظ. بدکار قادیانی بھاگ گئے ہیں ایک ایک کر کے. عربا جی سب بھاگ نہیں گئے. میں ادھر ہی ہوں. بھاگنے والوں میں سے ہم نہیں ہیں. 135 سالوں سے تم بھاگ رہے ہو ہم سے. اس لیے فیضی بھائی ابھی انہوں نے اپنی دکان بھی تو چمکانی ہے نا. ابھی آپ نے تازی قادیانیت قبول کی ہے نا, اس لیے آپ کے اندر شاید کوئی غیرت اور اہمیت کے 1-2 جراثیم باقی ہیں. آپ نہیں بھاگے, نہیں تو جو بڑے بڑے بدکار ہیں بڑے بڑے نام ہیں وہ تو سب ایک ایک کر کے بھاگے ہیں. آج تک کوئی ماں نے وہ بچہ پیدا نہیں کیا جو جماعت احمدیہ